जदीद अदब की सरहदें जिल्द दोयम मजमून नंबर 14 जिसका उन्वान है अनवर शऊर की शायरी समात फरमाइए। अनवर शऊर की शायरी कहती है, मिट्टी चांद सितारों से ज्यादा उजली, ज्यादा रोशन होती है और ज्यादा अहम। इसी मिट्टी से सौदा मसफी आतिश और दाग निकले, इसी मिट्टी से और सितारे निकलेंगे। अनवर शऊर की शायरी का बयानिया किरदार फौरन चौंक कर कहता है, सितारे, जी हाँ, फिल्मी सितारों से मुलाकात हो जाएगी। अभी तो शेख साहब के घर से जान बचाकर भागा हूँ, देखिए वो सुरूर में जाने क्या क्या बोलने लगा। हर वक्त सड़कों पर इंसानों के रेवड़ गुजरते रहते हैं, फिल्मी सितारों का जिक्र आ गया है तो सच कह दूं, मेरी समझ में नहीं आया कि आखिर मैं किस कश्मकश में मुब्तला हूँ। माफ कीजिए, आज और पी लूं, कल से छोड़ दूंगा। एड़ियां कब तक रगड़ूं, सोच रहा हूँ मेहनत के अलावा चापलूसी भी करूं। मैं अपने आबा व अजदाद के कांधों पर नहीं, अपने अजदाद पर सवार हूँ। मेरा मतलब है मैं अपने कंट्राडिक्शन पर सवार हूँ। दुनिया को मेरी परवाह नहीं है, ना हो, मैं दुनिया को कब घास डालता हूँ। मेरी रूह के गारों में न जाने क्या चीज़ है जिसे टटोल रहा हूँ। हाँ, ये सच है, मैंने बैरूक कभी नहीं भरा, बस एक आवारा आदमी हूँ, और इतना आवारा और नकारा आदमी कि साफ व शफाफ आदमी को देखकर गंदी गंदी गालियाँ बकने लगता हूँ। कभी घर में रहता हूँ तो पेशानी पर चुड़िया बीट कर जाती है। सचमुच अजमत आदम का आईना हूँ, मगर हव्वा की कांच की साहबजादियों के नर्म आज़ाब पर पत्थर फेंकने से बाज नहीं आता। मैंने पूछा, आप फ्राइडियन हैं या सोशलिस्ट हैं या वजूदी? वो उलझ कर कहने लगा, मैं नहीं जानता मैं कौन हूँ, बस ये जानता हूँ कि कर्ज की पीता हूँ। मैंने कहा, आप बोर्जुआ हैं? नहीं, उसने कहा, मैं लोअर क्लास का आदमी हूँ, मस्जिद में जूतियाँ चोरी करता हूँ और लड़कियों से अपनी नंगी नंगी ख्वाहिशें छुपाता हूँ, इसलिए लड़कियाँ मुझे एक शर्मीला नौजवान समझती हैं। शहर में हर जगह शराब पीकर बहकता फिरता हूँ। मैं इस कदर बदनाम हो चुका हूँ कि इन मोहल्लों में जहाँ मेरे कदम कभी डगमगाए नहीं, लोग मुझे पहचान लेते हैं और मेरी महबूबा मुझे गुंडा समझती है। हर हफ्ते ख्वाब आवर गोलियां खाकर खुदकुशी की कोशिश करता हूँ, फिर भी जिंदा हूँ, यानी जीने के मर्ज में मुब्तला हूँ। अनवर शऊर की शायरी का ये किरदार अपना सीना चाक करने के बाद इधर उधर देखने लगा। इतनी देर में मैंने अनवर शऊर के आवारा आदमी को मजाज के आवारा आदमी से अलग एक और दोराहे की तरफ जाते देखा। मुझे अनवर शऊर की शायरी आगही और ख्वाब के ऐसे दोराहे पर मिली जहां वो आप अपनी तनकीद कर रही थी और अपनी ताबीर आप। हमारा आज का ये शायरी न रूम का ऑगस्टस है और न शिराज का बुलबुल। अनवर शऊर की शायरी गैब की आवाज़ नहीं, मौजूद की आवाज़ है, लेकिन इस मौजूद की आवाज़ के पीछे गैब के सन्नाटे भी सुनाई देते हैं। वो हकीकत के अतराफ रुमानी मकड़ियों के जाले नहीं बुनता, लेकिन रुमानवियत उसके मिजाज में छुपी बैठी है। वो इस रुमानवियत का शिकार नहीं होना चाहता। दरअसल वो हकीकत को जानने और समझने वाला शायर है और हकीकत से लड़ भिड़कर बड़ी नफ्सियाती हकीकतों तक पहुंचने वाला आदमी। तंज और मुस्कुराहट इसके ज़हरीले हथियार हैं। ये मुस्कुराहटें चमकती भी हैं और तलवार की तरह काटती भी हैं। वो अपनी कमजोरियों पर हमले करता है। वो अपने हमलों में कभी नर्म, कभी सर्द, कभी चालाक और कभी संजीदा भी होता है। वो अपनी कमजोरियों का इसी तरह शिकार करता है जिस तरह एक कबूतरबाज दूसरे कबूतरबाज के कबूतर पकड़ता है। मुसफ़ी ने सच कहा है, आखिर उस तुफले कबूतरबाज को देगा फरेब, मुसफ़ी भी इश्क के फन में कबूतरबाज है। अनवर शऊर ने अपने आप से बुलंद होकर अपने कार्टून खुद बनाए हैं, अपनी पैरोडी खुद की है। इसकी वजह यह है कि उसे अपने आप पर काबू है। वो अपना फाते आप है, लेकिन उसने अपना जो रूप अपने पोर्ट्रेट में पेश किया है वो बहुत दिलकश है। वो इश्क करता है, शराब पीता है,
ہر قسم کی خرافات میں مبتلا ہے اور فرصت کے لمحوں میں پڑھنا چاہتا ہے۔ وہ خوفزدہ انسان ہے، جن زدہ انسان ہے۔ اس کی دنیا ہر قسم کے فرسٹریشن سے عبارت ہے۔ وہ اپنی محبوبہ کی گلی میں جاتے ہوئے اس لیے ڈرتا ہے کہ کہیں کوئی پتھر اٹھا کر مار نہ دے۔ یہ کردار ہمارے عہد کے ایک عام شہری کا طنزیہ ماڈل ہے۔ یہ شہری ان گنت وراثتوں کا مالک ہے، مگر ہر وراثت سے محروم مرتے ہوئے کلچر کا یہ آخری رشتہ دار ہمارے شہروں کا نیا انسان ہے۔ یہ ایک ٹریجک ہیرو ہے، ایک بے وقوف مسخرہ ایڈیٹ جو خود اپنے زخم کھرچتا رہتا ہے، وہ زخم بھی جو تاریخ نے لگائے ہیں۔ بغور دیکھے جو دیوانے مصفی کو کوئی، تو خود کتاب ہے یہ بلکہ مرثیہ بھی ہے۔ شعور کی غزلوں میں اس کے لہجے کا طنز صرف غصے یہ نفرت کا اظہار نہیں ہے، بلکہ وہ حقیقت کو ایک نئے اور سچے لباس میں دکھا کر دلکش بنا دیتا ہے۔ کوئنز کالج کیمبرج کے ایک استاد نے یہ عجیب بات لکھی ہے کہ مزاح اور طنز میں وہی فرق ہوتا ہے جو دماغی صحت اور پاگل پن میں ہوتا ہے۔ لیکن اس استاد نے ہم پر بڑا کرم کیا ہے کہ یہ ضرور تسلیم کر لیا ہے کہ سارے طنز نگار پاگل نہیں ہوتے۔ اتنا سخت فیصلہ اس استاد نے اس لیے کیا ہے کہ طنز نگار اپنے خواب اور اپنے آئیڈیل اپنی زندگی میں کہیں نہیں پاتا، اس لیے اس کا تعلق اس کے ماحول سے کٹ جاتا ہے۔ لیکن اچھے طنز نگار غصہ ور، تلخ مزاج اور مایوس آدمی نہیں ہوتے۔ انور شعور کی شاعری کی یہ خوبصورتی یہ بھی ہے کہ وہ اپنے ٹوٹے ہوئے خوابوں کی روشنی میں دنیا کو دیکھ کر اس کی تصویر بناتا ہے، اور جب یہ دنیا اس کے قاری کی دنیا بن جاتی ہے تو وہ حیرت سے اپنے آپ کو تکنے لگتا ہے۔ شعور کے مزاج کی نرگسیت اس کی شاعری میں ذہانت اور اخلاقی حس کی کارفرمائی دیکھ کر انور شعور کی روایتی غزل کے پس منظر میں اس ٹریجک ہیرو کی دانش بڑی دہشتناک مگر خوبصورت معلوم ہوتی ہے۔ یوں لگتا ہے جیسے انور شعور نے اپنی شاعری میں اس ٹریجک ہیرو کو پرائیویٹ انٹرویو کے ذریعے بے نقاب کیا ہے۔ اس ہیرو کے لیے دوسرا آدمی ایک پکچر گیلری کا حصہ نہیں بلکہ کسی جہنم کا فرد ہے۔ انور شعور کی ذاتی آواز، اس کا اعترافاتی یعنی کانفیشنل لہجہ دونوں اس کی شاعری میں موجود ہیں۔ اس کی شاعری کے سماجی جغرافیے میں دور تک استحصال کی پرچھائیاں نظر آتی ہیں۔ وہ ایک آرزو مند شخص ہے مگر کھویا ہوا۔ خود اپنے خول میں گھٹ کر نہ رہ جاتا تو کیا کرتا۔ یہاں ایک بھیڑ تھی جس بھیڑ میں گم ہو گیا تھا میں۔ ڈاکٹر جانسن نے سچ کہا تھا کہ لوگ مختلف انداز میں ایک دوسرے کے مقابلے میں دانش مند ہوتے ہیں لیکن ہنستے سب ایک ہی طرح ہیں۔ انور شعور کی شاعری اپنے قاری کو صرف ایک فرد نہیں رہنے دیتی بلکہ اسے سوچنے پر مجبور کرتی ہے، اور اس کے طنز و مزاح کے پیچھے سیاہ، تلخ اور ٹریجک حقیقتیں نظر آنے لگتی ہیں۔ میں نے حافظ کا دیوان کھولا اور انور شعور کا نام لیا تو حافظ نے کہا، تا مکان یہ بیں و زباں در سلوک شعر کائیں تفا یک شبہ رہ یک سالہ میرود، یعنی تا زماں و مکان کو دیکھ کر جو انور شعور ایک رات میں لکھتا ہے وہ اسی رات کا ایک سال کا سفر طے کرتا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ حقیقت اپنے مرکز میں اتنی پراسراریت رکھتی ہے کہ اس پر تحقیق زیادہ روشنی نہیں ڈال سکتی۔ مجھ پر حافظ کے اس شعر کی پراسراریت نہیں کھل سکی، اس لیے میں نے اس لسان الغیب سے دوبارہ مدد چاہی اور صاف صاف کہا، حضرت انور شعور ہماری نسل کا ایک ممتاز غزل گو شاعر ہے۔ بہت لوگ اسے پسند کرتے ہیں اور آج اس کے ساتھ ایک شام بھی بنائی جا رہی ہے۔ اس کی شاعری کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ حافظ نے کہا کہ میں نے اس کی زلف کی شکایت کی۔ اس نے ہیلا کرتے ہوئے کہا، یہ ٹیڑھی سی چیز میری بات نہیں سنتی۔ سن نصیحتیں نہ سننے والا حافظ تیری ادا کا شہید ہو گیا ہے۔ جو بات نہیں سنتا اس کی سزا تلوار ہے۔ کشتۂ غم زدہ تو شد حافظ ناشنیدہ بند، تیغ سزاست ہر کرا درک سخن نمی کند۔ غنیمت ہے حافظ نے مجھے سخن فہم سمجھ کر تلوار نیام میں رکھ لی اور میں انور شعور کے ساتھ شام منانے کے لیے یہاں آ پہنچا،
مگر معاف کیجئے کہیں حافظ شیراز انور شعور سے ملنے یہاں تشریف نہ لے آئیں۔